قتل کر کے گاڑی لے گئی ہے جی، عمران کو یہ گرفتار کر کے عمران خان کو گاڑی لے گئی ہے جی، گرفتار کر کے لے گئی. کر کے گاڑی لے گئی ہے جی، عمران کو یہ گرفتار کر کے عمران خان کو گاڑی لے گئی ہے جی، گرفتار کر کے لے گئی.